जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैंने आपके सामने 176 से 180 तक की जो तिलावत है वो मैंने की है सूरह शोरा की आयात की। तर्जुमा समाअत फरमाएं। बशिंदगान ने ईका यानी जंगल के रहने वालों ने भी रसूलों को झुटलाया जब उनसे शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं हो? बेशक मैं तुम्हारे लिए ईमानदार रसूल बनकर आया हूँ। बस तुम अल्लाह से डरो और मेरी फरमाबरदारी इख्तियार करो, और मैं तुमसे इस तबलीग हक पर कोई उजरत नहीं मांगता। मेरा अजर तो सिर्फ तमाम जहानों के रब के जिम्मे है। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। निहायत ही काबिल एहतराम मेरी प्यारी बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने आपके सामने ये सूरा जो आयत है 176 की तिलावत की है, कज़्ज़बा अस्हाबुल ऐकतिल मुरसलीन। अब इसके बारे में हाफिज अली बिन अल हसन बिन हिब्बतुल्लाह इब्न असाकर ने हज़रत शुएब का नाम इस तरह लिखा है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का नाम यूं है, क्योंकि यहाँ से वो जो किस्सा है 7वां किस्सा है और ये शुरू हो रहा है हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का। तो आप फरमाते हैं कि आपका जो नाम है वो है शुएब बिन युबब बिन अनक़ा बिन मदियन। हाफिज अबुल फरज अब्दुल रहमान बिन अली अल जोज़ी फरमाते हैं कि इनका नाम शुएब बिन ऐना बिन नदीब बिन मदीन बिन अब इब्राहिम है। और अक्सर मौरखीन जो हैं वो इस बारे में लिखते हैं कि यह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद से नहीं है, बल्कि ये उन बाज़ लोगों में से हैं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए थे। लेकिन ये जो है हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के नवासे हैं, यानी कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जाता है कि ये हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के नवासे हैं। उनको दो उम्मतों की तरफ मबऊस किया गया था, अहले मदियन और अस्हाबुल ऐका। मदियन में हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का घर था और ईका का इलाका मदियन के पीछे था। उलमा जो हैं वो बयान फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को 20 साल की उम्र में मदियन की तरफ मबऊस किया। यह कौम नाप और तोल में कमी करती थी, तो हज़रत शुएब ने उनको तौहीद की दावत दी और उनको नाप और तोल में कमी करने से मना किया। इस पर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम अपनी कौम को बेहतरीन जवाब देते थे, तो इसलिए इनको खतीबुल अंबिया कहा जाता है। जब अहले मदियन की सरकशी बहुत बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने उन पर सख्त गर्मी का अजाब भेजा। वो गर्मी से घबरा कर अपने घरों को छोड़कर जंगल की तरफ निकल गए, तो अल्लाह ताला ने उनके ऊपर एक बादल भेजा जिसने सूरज से उनका ऊपर साया कर लिया और उससे उनकी ठंडक और लज्जत हासिल हुई। फिर उनमें से बाज ने बाज को बुलाया, हत्ता कि सब उस बादल के नीचे जमा हो गए। फिर अल्लाह ताला ने उन सब के ऊपर एक आग भेजी जिसने उन सब को जला डाला, और यही यौमुज़िल्ला यानी साइबान के दिन का अजाब है। फिर हज़रत शुएब ने बाकी उम्र असहाबुल ऐका के साथ गुजारी और उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला का पैगाम सुनाते रहे और उनको अल्लाह पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर ईमान लाने की दावत देते रहे और उसकी अताअत करने का हुक्म देते रहे। लेकिन उनकी दावत का असर उन पर बरअक्स हुआ। उनकी सरकशी और गुमराही बढ़ती रही। फिर अल्लाह ताला ने उन पर भी गर्मी मुसल्लत कर दी और ये हो सकता है कि दो उम्मतों पर एक जैसा ही अजाब आया हो। तो फरमाते जो कतादा हैं वो इस बारे में लिखते हैं कि अहले मदियन को एक चंगार ने हलाक कर दिया था और असहाबुल ऐका पर 7 दिन तक मुसलसल सख्त गर्मी मुसल्लत की गई। फिर अल्लाह ताला ने उन पर एक आग भेजी जो उनको खा गई और यही यौमुज़िल्ला का अजाब है। आप देखिए मेरी प्यारी बहनों, सख्त गर्मी जब आती है शिद्दत की, तो हम सिर्फ और सिर्फ तबसरे और तज़किरे करते हैं और नाशुक्रियों में मुब्तला हो जाते हैं। हम ये नहीं सोचते ये जो सख्त गर्मी इतनी शिद्दत की शुरू हो गई है, सूरज आग बरसा रहा है, कहीं ये हमारे गुनाहों की वजह से तो नहीं है, नाफरमानियों की वजह से तो नहीं है। क्या कुछ नहीं है जो कुछ हमारी यानी कि इस कौम में, नबी की उम्मत में हो रहा है, हमारे माशरे में हो रहा है, जो पिछली कौमें करती हैं जिससे से वो भी अंबिया को ठुकराती रही हैं, उनका इनकार करती रही हैं। इस तरीके से आज हम भी अस्तगफिरुल्लाह इल्ला माशाअल्लाह, अल्लाह पाक हमें अपनी नाफरमानियों से दूर रखे। आप जो नजर आता है मुआशरे में यही है कि सब कुछ पता होने के बावजूद
नाफरमानी उरूज पर है, सब कुछ हो रहा है जो दूसरी पिछले नबियों की उम्मतें कर रही थी। बाज़ उलमा जो हैं वो ये कहते हैं कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने अल्लाह की हद को मुअत्तल कर दिया था। बहुत अहम पॉइंट्स हैं। फिर अल्लाह ताला ने उनके रिज़्क में तोसी कर दी, उन्होंने फिर हद को मुअत्तल कर दिया, तो अल्लाह ताला ने फिर उनके रिज़्क में तोसी कर दी। फिर यूं ही बार बार होता रहा, हत्ता कि जब अल्लाह ताला ने उनको हलाक करने का इरादा किया तो उन पर ऐसी गर्मी मुसल्लत कर दी जो उनकी बर्दाश्त से बाहर थी। उनको कहीं साया मुयस्सर न था, ठंडा पानी मुहैया न था। फिर उनमें से किसी ने आकर कहा कि उसने एक जगह बादल का साया देखा है। वो सब उसके साथ जाकर वहां जमा हो गए और फिर अल्लाह ताला ने उसको आग से भर दिया और उन पर आग बरसने लगी। और यही यौम ज़िल्ला यानी साइबान वाले दिन का अजाब था। तो ए अबू ज़र यानी कि इमाम इब्ने हबान अपनी सही हदीस में रिवायत करते हैं कि फरमाया कि ए अबू ज़र, 4 नबी अरब से हैं, हूद अलैहिस्सलाम, हजरत सालेह और हजरत शुएब और तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये 4 जो नबी हैं ये अरब से हैं। तो अहले मदियन जो थे ये कुफार थे, रास्तों में डाके डालते थे, गुजरने वालों को खौफजदा करते थे और अल ईका की इबादत करते थे। और ईका एक दरख्त था, ये ईका जो है ये एक दरख्त था, इसके गिर्द बहुत घने जंगल थे और वो लोगों के सामने बहुत बदमुआमला थे, नाप और तोल में कमी करते थे, किसी से कुछ लेना होता तो ज्यादा लेते थे और देना होता था तो कम देते थे। सो अल्लाह ताला ने उन पर हजरत शुएब को अपना रसूल बनाकर भेजा। तो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने उनको हुक्म दिया कि तुम सिर्फ एक अल्लाह को माबूद मानो, उसके साथ किसी को शरीक ना करो, और उनको उनके बुरे कामों से मना किया और उनसे फरमाया कि लोगों के मालों में कमी करना छोड़ दो, रास्ते से गुजरने वालों को परेशान करना ना करो, डाका ना डालो। और उनमें से बाज़ ने शुएब अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए और अक्सर ने कुफर किया, हत्ता कि अल्लाह ताला ने उन पर खौफनाक अजाब भेजा। तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने उस कौम को जो मोजज़ात दिखाए थे और अपनी नबुव्वत और रिसालत पर जो मोजज़ात पेश किए थे, वो फरमाते हैं उलमाए कराम फसरीन कराम के वो मोजज़ात जो हैं और वो हम तक नहीं पहुंचे। इसी बारे में हज़रत हाफिज अबुल कासिम अली बिन हसन बिन हिब्बतुल्लाह इब्ने असाकर अपनी सही सनद के साथ रिवायत करते हैं कि हज़रत शद्दाद बिन औस रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के नबी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में यानी कि इस कदर रोए कि नबीना हो गए, अल्लाह की मोहब्बत में बहुत ज्यादा रोया करते थे। फिर अल्लाह ने उनकी बेनाई लौटा दी और उनकी तरफ ये वही की कि ऐ शुएब, तुम किस वजह से रोते हो? आया जन्नत के इश्तियाक में रोते हो या दोज़ख के खौफ से? तो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे माबूद, ऐ मेरे मालिक, तू खूब जानता है कि मैं जन्नत के शौक में रोता हूँ, ना दोज़ख के खौफ से, लेकिन मैंने अपने दिल में तेरी मोहब्बत को बांध लिया है। बस जब मैं तेरी तरफ देखता हूँ तो मुझे उसकी कोई परवाह नहीं होती कि तू क्या कर रहा है। बस अल्लाह ने वही की कि ऐ शुएब, अगर ये बरहक है तो ऐ शुएब तुमको मेरी मुलाकात मुबारक हो, इसलिए मैंने अपने कलीम मूसा बिन इमरान को तुम्हारा खादिम बनाया है। सुभान अल्लाह। इससे ये दोनों नबियों की तफसीर सूरह यासीन में हम पढ़ेंगे। बहुत खूबसूरत वाकयात हैं जिस कौम की तरफ ये भेजे गए, जो वाकयात पेश है उस वक्त। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा बयान करते हैं कि मस्जिद हराम में सिर्फ 2 कब्रें हैं। ये बहुत अहम पॉइंट है। मस्जिद हराम में सिर्फ 2 कब्रें हैं, उनके सिवा और कोई कब्र नहीं है। एक कब्र जो है वो हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की है और दूसरी कब्र हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की है। ये 2 कब्रें कहाँ पर हैं? मस्जिद हराम में हैं। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कब्र हतीम में है। हतीम आपको पता है, जब खाना काबा के साथ जो 4 दीवारी बनी हुई है, जो कि एक्चुअल हिस्सा है खाना काबा का ही, उस वक्त यानी कि मटेरियल कम था, तो फिर क्या किया कि वो उतनी ही जगह ऐसे छोड़ दी गई। तो उससे जो हतीम है, हतीम के अंदर हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक है और हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कब्र हजर अस्वद के बिल मुकाबल है। वह बिन मंबाह बयान करते हैं कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम और इन पर ईमान लाने वाले मक्का में फौत हुए और उनकी कब्रें दारुन निदवा और बाबे नबी सहम के दरमियान काबा के गरबी जानब में है। सारा वो हिस्सा वहां पे कब्रिस्तान है जहां पे तवाफ हो रहे होते हैं, सारा कुछ जो भी है। अब देखिए आगे देख लीजिए, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया आयत नंबर 181 में, देखिए आगे जाके,
औफुल कैल वला तकूनू मिनल मुखसिरीन वाजिनू बिल किस्तासिल मुस्तकीम वला तबखसुन नास अशियाअहुम वला तअसौ फिल अर्दि मुफसिदीन। 182 से 83 तक। तुम पैमाना पूरा भरा करो और लोगों के हकूक को नुकसान पहुंचाने वाले ना बनो, और सीधी तराजू से तोला करो और लोगों को उनकी चीजें कम तोल के साथ मत दिया करो, और मुल्क में ऐसी अखलाकी, माली और समाजी खयानतों के जरिए फसाद अंगेजी मत करते फिरो। अब सूरह जो शुरा है इसकी जो आयत नंबर 181 है, इसमें आप देखें 182 में लफ्ज जो आया है वो आया है किस्तास का, वाजिनू बिल किस्तासिल मुस्तकीम, और सीधी तराजू से तोला करो। आप देखें, इसलिए ये जो किस्तास का लफ्ज है इसका जो लुगवी माना है, इस्लाही माना है, इसके बारे में जो कुछ अहादीस आती हैं वो ये है कि किस्तास का माना मेज़ान और तराजू है, और उसकी अदालत से ताबीर किया जाता है। ये लफ्ज रूमी ज़बान का लफ्ज है जिसको अरबी में ढाला गया है, और किस्त का माना है अदल और इंसाफ के साथ किसी चीज का हिस्सा कुरान मजीद से लेना। अब इसमें अल्लाह पाक कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है लियजज़ियल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति बिल क़िस्त। सूरह यूनुस की आयत नंबर 4 में हम पढ़ चुके हैं, ताकि अल्लाह ईमान लाने वालों और अमाले साले करने वालों को इंसाफ के साथ अजर दे। जब इंसान किसी का हिस्सा दूसरे को दे दे तो इसको भी किस्त कहते हैं। होता ना, हम भी चीजें लेते हैं किस्तों पर लेते हैं, तो किस्त का जो माना होता है कि इंसाफ के साथ दूसरे का हिस्सा उसको दे देना, और ये जुल्म के माना में भी आता है। और क़ासितून जो है इसका माना होता है जुल्म करने वाले। अल्लाह पाक ने सूरह जिन की आयत नंबर 15 में फरमाया है व अम्मल क़ासितून फ़कानू लिजहन्नम हतबा, रहे जुल्म करने वाले तो वो जहन्नुम का ईंधन है। अल्लामा जमालुद्दीन मोहम्मद बिन मुकर्रम इब्ने मंजूर अफ्रीकी मिस्री वो इस बारे में लिखते हैं कि अल्लाह ताला के अस्मा हुस्ना में से एक इस्म अल मुक़सितु यानी आदिल, क़ासता, ये देखो ये क़ासता या क़सातु से है, दौराबा या द्रिबू से, जिसका यानी कि उसके दौराबा या द्रिबू के बाब से लिया गया है। तो इसका माना होता है जुल्म करना। अल्लाह पाक ने सूरह हुजुरात की आयत नंबर 9 में भी फरमाया है व अक़सितू इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, और अदल करो, बेशक अल्लाह अदल करने वालों से मोहब्बत करता है। और किस्त का माना जुल्म करना, क़ासितून का माना जुल्म करने वाले और हक से तजावुज करने वाले। अब देखिए यहाँ पर खास नुक्ते हैं, समझ लीजिए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमरो बिन अल-आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मुक़सितीन अदल करने वाले अल्लाह के पास नूर के मिंबरों पर रहमान की दाएं जाने बैठे होंगे, और रहमान के दोनों हाथ दाएं हैं। जो लोग अपने घर वालों और जिन पर उनका हाकिम बनाया गया है उनमें अदल से फैसले करेंगे, तो वो कहाँ होंगे? अल्लाह ताला के दाएं जानब, अल्लाह के पास नूर के मिंबरों में होंगे। जो लोग अपने रियाया के साथ इंसाफ करते हैं और अपने घर वालों के साथ, अपने खानदान में, अपनी फैमिली में इंसाफ करते हैं। अगर हम इस इंसाफ की बात करें, अगर हम अपना मुआशरा देखें या अपने घरों के हालात देखें, तो क्या होता है कि बाज़ दफ़ा इंसान के अंदर अपनी ऐसी फितरत होती है कि वो एक तरफ झुक जाता है, बाज़ दफ़ा उसको किसी एक तरफ झुकने के लिए मजबूर कर दिया जाता है। जैसा कि देखा जाए, अगर फर्ज करिए किसी मर्द की शादी हो जाती है तो शादी के बाद क्या होता है, बीवी उसको मजबूर करती है कि अपने खानदान वालों से, रिश्तेदारों से तल्लुक तोड़ दे, वालिदैन से तल्लुक तोड़ दे, जो भी कमाता है बनाता है, जो भी लेकर आता है मेरे हाथ में ला कर दे, जो भी मैं देना लेना करूंगी मैं करूंगी, मुझसे पूछ कर चले। उससे क्या होता है कि ना इंसाफी में वो पड़ जाता है, और ना इंसाफी में डालने वाली कौन है? वो औरत, जो उससे उसके वालिदैन के हकूक भी छीन रही है, उसके बहन भाइयों के हकूक भी छीन रही है, दीगर रिश्तेदारों के भी हकूक छीन रही है। ऐसे ऐसे हालात पैदा कर रही है। और मर्द बाज़ असाबी तौर पर इतना कमजोर होता है कि वो ये नहीं देख सकता या इतना इस तरीके से नहीं कर सकता कि मैं कम अज कम यानी कि बैलेंस रखूं, अपने फैमिली, अपने खानदान के भी हकूक अदा करूं और अपनी बीवी को भी अच्छे तरीके से रख सकूं। वो इतना साबित तौर पर कमजोर हो जाता है कि वो एक तरफ ही गिर जाता है, छोटी छोटी चीजों को महसूस करके। अब देखिए सूरह नूर की
آپ نے جب آپ نے تفسیر پڑھی ہے سب نے، اس وقت کیا تھا جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جب الزام لگایا، اتنا بڑا بہتان عظیم لگایا گیا، اور کون ہے؟ نبی کی سے چہیتی بیوی ہیں، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیاری اور لاڈلی بیٹی ہیں، اور وہ جب ان پر اتنا بڑا الزام لگایا گیا تو یہ جو مصطح بن اثاثہ آپ کے جو تھے خالہ زاد تھے، تو جب ان کا سیدنا صدیق اکبر نے راشن بند کیا، آپ نے کہا کہ میں آپ کی کوئی مدد نہیں کروں گا، تو فوراً آیات نازل ہو گئیں۔ تو آپ دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ اب تو میں یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی میں تو رضا چاہتا ہوں اور میں ڈبل کروں گا، یعنی کہ پہلے سے میں دیتا تھا میں اسے بڑھا کر دوں گا۔ تو یعنی کہ اتنا رحم دلی صلہ رحمی کا معاملہ ہے، کتنا بڑا بہتان لگا، اللہ کے نبی ہیں اور دو جہانوں کے سردار ہیں، ان کی بیوی پر اتنی آپ کو پریشانی دیکھنی پڑی، اتنے تنقید اور طنز برداشت کرنے پڑے لوگوں کے، لیکن معاملہ کیا تھا کہ جیسے ہی آپ نے کہا کہ میں آپ ان کو کوئی کی مدد نہیں کروں گا تو ساتھ ہی آیات نازل ہو گئی۔ تو ہمارا کیا ہوتا ہے آج ہمارے جو رزق میں تنگیاں ہیں، تنگ دستیاں کی شکایت ہے، صرف وہی یہ وجہ یہ ہے کہ ہر بندہ قابض ہونا چاہتا ہے، ہر بندہ سارا جو ہے نا مکمل طور پہ جو اللہ نے اس کو نعمتیں دی ہیں وہ سمیٹنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ پورا قابض میں ہی ہو جاؤں اور باقی انصاف کا معاملہ تو کوئی نہ رہے، اس میں کسی اور کا حق نہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے حقوق رکھے ہیں ہر ایک کے، جو بھی رشتے آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جتنے بھی رشتے آپ کے ساتھ ہیں، ان سب کے اللہ پاک نے درجہ بدرجہ حقوق رکھے ہوئے ہیں، اور ان حقوق کو بجا لانا آپ کا کام ہے۔ اور آپ کے ساتھ جو مرد ہیں جن کی ذمہ داریاں ہیں، جو اقوام ہیں، تو ان کی ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے عورتوں کا تعاون، ماؤں بہنوں کا تعاون، بیویوں کا تعاون، بیٹیوں کا، جو گھر کی عورتیں ہیں ان کا تعاون بہت ضروری ہوتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ و قدرت میں میری جان ہے، ان قریب تم میں ابن مریم علیہ السلام نازل ہوں گے، وہ عدل و انصاف سے فیصلے کریں گے، صلیب کو توڑ دیں گے اور خنزیر کو قتل کر دیں گے، اور جزیے کو موقوف کر دیں گے، اور مال و دولت کو اتنا تقسیم کریں گے کہ پھر اس کو قبول کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ مجھے میرے والد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے اور عرض کیا، آپ اس پر گواہ ہو جائیں کہ میں نے نعمان کو اپنے مال سے اتنی چیزیں ہبہ کر دی ہیں۔ آپ نے پوچھا تم نے جتنی چیزیں نعمان کو دی ہیں کیا اپنے باقی بیٹوں کو بھی اتنی چیزیں دی ہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا پھر تم اس پر میرے علاوہ کسی اور کو گواہ بناؤ۔ پھر آپ نے فرمایا کیا تم کو اس سے خوشخبری نہیں ہوگی کہ تمہارے تمام بیٹے تمہارے ساتھ نیکی کرنے میں برابر ہوں؟ تو انہوں نے کہا کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا پھر تم بھی ان کے ساتھ برابر کا سلوک کرو۔ اور ایک اور روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ نے فرمایا مجھ کو گواہ نہ بناؤ کیونکہ میں ظلم پر گواہی نہیں دیتا۔ یہ حدیث مبارکہ صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن نسائی میں ہے۔ تو میری پیاری بہنوں یہ دیکھیں کہ یہ ظلم کا قرار دیا گیا ہے کہ والدین جب کوئی چیز دیں، کسی بچوں کو ہبہ کرنے لگے تو وہ کسی بچے کو چیز تھوڑی دے دیں، کسی کو بہت زیادہ نواز دیں کہ یہ میرے بہت قریب ہے، میرا فرما بردار ہے۔ فرما برداری کس طرح کی کر رہا ہے؟ اس طرح کی کر رہا ہے کہ بیوی کو اس نے جوتے کی نوک پہ رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور مجھے جو میں کہتا ہوں، جو میں کہتی ہوں، کما کے لا کے مجھے پکڑا دیتا ہے، میں دوں میں نہ دوں، میں خرچ کروں میں نہ کروں، میں جو جیسے چاہتی ہوں میں کر رہی ہوں، بس ٹھیک ہے، کیونکہ میرا بیٹا میرا فرما بردار چونکہ ہے، باقی کسی کے حقوق دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا، بیوی متاثر ہو رہی ہے، بچے متاثر ہو رہے ہیں، ہونے دو، چونکہ میرا فرما بردار ہے تو اس لیے فرمایا یہ ظلم ہے۔ اب اولاد کے لیے کیا کہتے ہیں؟ جو اولاد زیادہ فرما بردار ہوتی ہے، قریب ہوتی ہے والدین کے، تو اس کو زیادہ نواز دیا جاتا ہے۔ اور سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اگر بیٹے اچھا کھاتے پیتے ہیں تو بیٹیوں کو نواز دیا جاتا ہے، چپکے چپکے گھر سے بیٹیوں کو چیزیں دے دے کہ والدہ رخصت کر رہے ہوتے ہیں، تو بستر بھی لے جا، تو یہ چیز بھی لے جا، تو فلاں چیز بھی میری لے جا، یہ بھی مشین بھی اٹھا کے لے جا، بڑی بڑی ایسی باتیں سننے کو ملتی ہیں۔ وجہ صرف کیا ہے کہ ٹھیک ہے بیٹا اپنا کما لیں گے، اپنا بنا لیں گے تم یہ، حالانکہ یہ بہت سخت ناانصافی، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسوں کی گواہ بننے کے لیے انکار فرمایا کہ ایسے ظلم میں تمہارا کسی کا گواہ نہیں بنتا۔ تو ربیہ بن عبد الرحمن بیان کرتے ہیں کہ عراق والوں میں سے کوئی شخص حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور کہا میں آپ کے پاس ایک ایسے کام کے لیے آیا ہوں جس کا کوئی سر ہے نہ کوئی دم۔ تو حضرت عمر نے پوچھا وہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے علاقے میں جھوٹی گواہیاں دینے کے بہت رواج ہو گیا ہے۔ تو حضرت عمر نے پوچھا کیا واقعی ایسا ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں۔ حضرت عمر نے کہا اللہ کی قسم عدل کے بغیر اسلام میں کوئی شخص خوشحال نہیں ہو سکتا۔ اس پر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے مثالیں بیان کی ہیں اور تمہارے لیے ایک قول کو بار بار دہرایا ہے تاکہ دل زندہ ہوں
کیونکہ دل سینوں میں مردہ ہیں. جب سینے جو ہے نا دل جو ہے مردہ ہو جائیں تو پھر ناانصافیاں بڑھتی ہیں، بے اعتدالیاں بڑھ جاتی ہیں، ظلم بڑھ جاتا ہے. فرماتے ہیں کہ بار بار دہرایا کہ دل زندہ ہو تو کیونکہ دل سینوں میں مردہ ہیں جب تک اللہ ان کو زندہ نہ کرے. جس نے کسی چیز کا علم حاصل کیا اس کو اس سے نفع پہنچانا چاہیے. بے شک عدل کی کچھ علامتیں ہیں اور عدل کی کچھ خوشخبریاں ہیں. عدل کی علامتیں یہ ہیں: حیا ہے، سخاوت ہے، آسانی ہے، نرمی، اور عدل کے لیے خوشخبری رحمت ہے. یعنی کہ عدل کیا ہے؟ حیا. انسان کے اندر حیا ہونی چاہیے. اس کے بعد سخاوت ہونی چاہیے، آسانی پیدا کرنے والا انسان ہو، مشکلیں نہ کھڑی کرے اور سختی سے بات نہ کرے، نرمی اختیار کرے اپنے رویے میں، اپنی چال ڈھال میں، اپنی بات چیت میں. عاجزی اور نرمی اللہ پاک کو پسند ہے. فرمایا جو عدل ہے اس کے لیے خوشخبری رحمت ہے. اللہ تعالی نے ہر چیز کا ایک دروازہ بنایا ہے اور ہر ایک دروازے کی ایک چابی بنائی ہے. پس عدل کا دروازہ اعتبار ہے اور اس کی چابی زہد یعنی تقوی ہے، اور اس کا اعتبار مال بھیج کر موت کو یاد کرنا اور اس کی تیاری کرنا ہے. اور زہد ہر اس شخص سے حاصل وصول کرتا ہے جس پر کسی کا حق ہو، اور جس شخص کو بقدر ضرورت چیزیں مل جائیں ان پر قناعت کرنا ہے، اور اگر اس کو بقدر ضرورت چیزیں کافی نہ ہوں تو اس کو کوئی چیز مستغنی نہیں کر سکتی. خرشہ بن حر بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس شہادت دی. حضرت عمر نے کہا کہ میں تم کو نہیں پہچانتا، اور اگر میں تم کو نہیں پہچانتا تو اس میں کوئی حرج نہیں، تم اس شخص کو لے آؤ جو تم کو پہچانتا ہو. قوم میں سے ایک شخص نے کہا میں اس کو پہچانتا ہوں. حضرت عمر نے پوچھا تم کس وجہ سے اس کو پہچانتے ہو؟ تو اس نے کہا عدل اور فضل سے. تو حضرت عمر نے پوچھا کیا وہ تمہارے قریب ترین پڑوسی ہے، تم جس کو دن رات دیکھتے ہو، اس کے گھر سے نکلنے اور گھر میں داخل ہونے سے واقف ہو؟ اس نے کہا نہیں. حضرت عمر نے پوچھا کیا تمہارا اس سے کبھی روپے پیسے کا لین دین ہوا ہے جس سے معاملات میں اس کی خدا خوفی پر استدلال کیا جا سکے؟ اس نے کہا نہیں. تو حضرت عمر نے پوچھا کیا یہ شخص کبھی سفر میں تمہارے ساتھ رفیق ہوا ہے جس سے ان کا مکارم اخلاق پر استدلال کیا جا سکے؟ اس نے کہا نہیں. تو حضرت عمر نے کہا پھر تم اس شخص کو نہیں پہچانتے؟ پھر گواہی دینے والے شخص سے فرمایا تم اس شخص کو لے کر آؤ جو تم کو پہچانتا ہو. پہچاننے میں کیا ہے؟ کسی کے ساتھ جو ہے رشتے میں لین دین کیا ہو، کسی کا پڑوسی ہو، دن رات اس کے معاملات سے جان پہچان رکھتا ہو، آنا جانا اس کا دیکھتا ہو، معاملات اس کے گھر میں کیسے لوگ آتے ہیں، وہ کن لوگوں سے ملتا ہے، سفر کر کے دیکھا ہو، پیسے کا لین دین کا معاملہ کر کے دیکھا ہو. جب یہ نہیں دیکھا تو انصاف اس سے نہیں لے سکتے، انصاف کی توقع نہیں رکھ سکتے. تو علامہ ابن حمام جو ہیں وہ فرماتے ہیں کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق فیصلہ کرنا عدل ہے، نہ کہ محض اپنی رائے سے. تو عبد الرحمن بن ناصر الدین سعدی کہتے ہیں کہ حقوق واجبہ کو خرچ کرنا اور مستحقین پر برابر حقوق تقسیم کرنا عدل ہے. ابن جزم کہتے ہیں کہ نفس کے حقوق ادا کرنا اور اس سے دوسروں کے حقوق حاصل کرنا عدل ہے. علامہ شریف جرجانی کہتے ہیں کہ افراد اور تفرید کے درمیان امر متوسط عدل ہے. جو کام دین میں منع ہو اس سے بچتے رہو، صراط مستقیم پر قائم رہنا عدل ہے. عقلاً جو ہے عدل یہ ہے کہ جو شخص تمہارے ساتھ نیکی کرے تم بھی اس کے ساتھ نیکی کرو، جو شخص تم سے برائی اور تکلیف کو دور کرے تم بھی اس سے برائی اور تکلیف کو دور کرو. اور شرعاً عدل یہ ہے کہ کسی شخص سے برابر سلوک کرنا، اگر وہ نیکی کرے تو اس کے ساتھ نیکی کی جائے، اگر وہ برائی کرے تو اس کے ساتھ اتنی ہی برائی کی جائے. قرآن پاک میں اللہ پاک نے عدل کے ذریعے فرمایا ان تسخروا منا فانا نسخر منکم کما تسخرون، اگر تم ہم پر ہنس رہے ہو تو ایک دن ہم بھی تم پر ہنسیں گے جس طرح تم ہم پر ہنس رہے ہو. یہ حضرت نوح علیہ السلام نے کافروں سے کہا تھا جب کفار جو تھے نا مذاق بناتے تھے حضرت نوح علیہ السلام کا، اس وقت یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ ایک وقت آئے گا تو ہم بھی تم پر ہنسیں گے. جیسے بروز قیامت آج جو کفار ہیں وہ مسلمانوں کو حقیر جانتے ہیں، کمزور جانتے ہیں، تو ہنستے ہیں، مذاق بناتے ہیں، ہمیشہ ان کو نیچا دکھانے کی سازشیں کرتے ہیں، قتل و غارت گری کرواتے ہیں. تو بروز قیامت یہی کمزور اور نادار جو مسلمان ہوں گے یہ کفار کو ان کی دیکھ ہنس رہے ہوں گے. حل جزاء الاحسان الا الاحسان، سورۃ الرحمن کی آیت 60 میں اللہ نے فرمایا نیکی کا بدلہ صرف نیکی ہے. تو اس طرح سے جو شخص تم پر زیادتی کرے تم بھی اس پر اتنی ہی زیادتی کرو جتنی اس نے زیادتی کی ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 91 94 میں ہم پڑھ چکے ہیں.
سورہ شورا میں کیا ہے؟ جزاء سیئۃ سیئۃ مثلھا، برائی کا بدلہ اتنی ہی برائی ہے۔ اب دیکھیے میری پیاری بہنوں، عدل اور احسان میں فرق یہ ہے کہ عدل مساوات کا نام ہے، کسی نے جس قدر نیکی کی ہو اس کے ساتھ اسی قدر نیکی کی جائے، یا جس نے جس قدر زیادتی کی ہو اس کے ساتھ اس قدر زیادتی کی جائے، تو یہ عدل ہے۔ اور احسان یہ ہے کسی کی نیکی کا اس سے زیادہ نیکی کے ساتھ بدلہ دیا جائے۔ جیسے ہم فرض پڑھتے ہیں، فرض پڑھنا ہمارے اوپر یہ ہمارا اللہ پاک کا حق ہے، لیکن جب ہم نفلی عبادت کرتے ہیں تو یہ احسان ہے۔ اللہ پاک نے ایسے لوگوں کو محسنین فرمایا ہے جو نفلی روزے رکھتے ہیں، نفلی صدقہ کرتے ہیں، نفلی نمازیں پڑھتے ہیں، اور نوافل کے ذریعے ہی اولیاء جو ہیں اللہ تعالیٰ کا قرب پاتے ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ کا قرب پانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کے قریب ہونا چاہتا ہے، وہ شرعی احکامات پہ عمل کرنے کے ساتھ ساتھ نفلی عبادت اور روزے جب کرنا شروع کرے گا، نفلی عبادات میں ہر چیز آ جاتی ہے، حسن اخلاق بھی آ جاتا ہے، صدقہ و خیرات بھی آ جاتا ہے، اس کے بعد نمازیں بھی آ جاتی ہیں، تمام اچھے اور بھلائی کے جب کام شروع کرنے کا دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا اس کو قرب نصیب ہوتا ہے۔ تو کیا ہے؟ جو احسان یہ ہے کہ کسی کی نیکی کا اس سے زیادہ نیکی کے ساتھ بدلہ دیا جائے، یا کسی کی زیادتی کا بدلہ بھی اس سے کم زیادتی کی جائے، یا اس کی زیادتی کو معاف کر دیا جائے، اس کی زیادتی کے جواب میں اس کے ساتھ نیکی کی جائے، قرض کی رقم اتنی ہی ادا کی جائے تو عدل ہے، اس سے زیادہ ادا کی جائے تو احسان ہے، بشرط یہ کہ قرض خواہ کا مطالبہ نہ ہو، کہ مطالبہ کرے گا کہ تمہیں میں 100 روپیہ دے رہا ہوں، تمہیں مجھے 110 لٹانے ہیں، تو یہ سود میں چلے جائیں گے۔ اگر اس نے 100 روپیہ دیا ادھار، 1000 روپیہ ادھار دیا، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ اس کو مہلت دے دی، اب وہ بندہ یعنی کہ آیا ہے آپ کے پاس قرضہ آپ کا لٹانے کے لیے، اور اپنی محبت کے ساتھ آپ کو کچھ پیسے اوپر دے رہا ہے، آپ کا کوئی مطالبہ نہیں ہے، وہ اپنی محبت سے دے رہا ہے، تو وہ لینا جائز ہوتا ہے، اور یہ احسان کے زمرے میں آتا ہے۔ کسی کے جرم پر اس کو کچھ سزا دینا عدل ہے، اور اس کو معاف کر دینا احسان ہے۔ اس طرح مجرم کے ساتھ حسن سلوک کرنا بھی احسان ہے، قصاص لینا عدل ہے، اور خون بہا یا دیت لینا احسان ہے، دیت لینا احسان ہے، اور دیت کو ساقط کر دینا یا اس سے بھی بڑا احسان ہے۔ اللہ پاک نے سورہ شورا میں فرمایا، اور برائی کا بدلہ اتنی ہی برائی ہے، پس جس نے معاف کر دیا اور اصلاح کر دی تو اس کا اجر اللہ پر ہے، بے شک اللہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا۔ تو میری پیاری بہنوں، اللہ پاک نے سورہ آل عمران کی 134 آیت میں فرمایا ہے، وَالْقَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، اور غصہ کو پینے والے اور لوگوں کو معاف کرنے والے، اور اللہ نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ جو لوگ غصے کو پیتے ہیں، بدلہ لینے پر قادر ہیں، بدلہ لے سکتے ہیں، لیکن اپنے غصے کو پی لیتے ہیں اور معاف کرتے ہیں، فرمایا کہ اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو یا نیکی کرنے والوں کو ان سے محبت کرتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے نا کہ اگر ہم اللہ کی محبت پانا چاہتے ہیں، اللہ کا قرب پانا چاہتے ہیں، تو ہمارے اندر معافی کا، درگزر کا جذبہ ہونا چاہیے۔ ہم درگزر تو کرتے ہیں لیکن اس درگزر پر کوڑتے بھی رہتے ہیں۔ ہم درگزر تب کرتے ہیں جب ہماری پہنچ وہاں تک نہیں ہوتی، ہماری رسائی نہیں ہوتی۔ یعنی کہ بات تو یہ ہے نا کہ انسان کی رسائی ہے، انسان کی پہنچ ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، اس کے اختیار میں ہے، وہ بلا خوف و خطر کر سکتا ہے، اس کے باوجود وہ اللہ کی رضا کے لیے کسی کو معاف کر دیتا ہے، کسی سے درگزر کر لیتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے اس کے ساتھ صلح کر لیتا ہے، اس کے قصور کو معاف کرنے کے بعد پھر اس کے دل میں کوئی ملال نہیں ہوتا، دل میں سکون ہوتا ہے، خوشی ہوتی ہے اس عمل سے، تو پھر تو ٹھیک ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی محبت کو پائے گا۔ اگر وہ اس کی پہنچ ہی نہیں تھی، رسائی ہی نہیں تھی، بدلہ لینے کی طاقت رکھتا تھا لیکن وہ لیتا تو کچھ اور معاملات بگڑ جاتے، تو اس لیے پھر اس نے کیا، بس خاموشی اختیار کر لی، وہ کہہ دیا میں نے تو معاف کر دیا، میں تو درگزر کر دیا، اور دل میں کڑن بھی ہے، جلن بھی ہے اس بات کی کہ میں بدلہ لینے پہ قادر تھا، لیکن منہ سے مشہوری کر رہا ہے کہ میں نے درگزر کیا، تو یہ درگزر نہیں کہلاتا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، فطرتاً بدگو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نہ ہی آپ تکلفاً، اور نہ بازاروں میں شور کرتے تھے، اور نہ ہی برائی کا بدلہ برائی سے دیتے تھے، لیکن معاف کر دیتے تھے اور درگزر کر دیتے تھے۔ ایسے حضرت عقبہ بن عامر فرماتے ہیں کہ میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی، میں نے آگے بڑھ کر آپ سے مصافحہ کیا، پھر میں نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے اپنے افضل عمل بتائیے۔ آپ نے فرمایا، اے عقبہ، جو تم سے تعلق توڑے تم اس سے تعلق جوڑ دو، جو تم کو محروم کرے تم اس کو عطا کرو، اور جو تم پر ظلم کرے اس سے اعراض کرو۔ میری پیاری بہنوں، عدل کرنے والوں کے فوائد دنیا میں بھی حاصل ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی ہوتے ہیں۔ عدل کرنے والا جو ہوتا ہے وہ دنیا اور آخرت میں امن سے رہتا ہے، اس کی دنیا میں تعریف و تحسین ہوتی ہے اور آخرت میں اجر و ثواب ملتا ہے۔
عدل انصاف کرنے کی وجہ سے اس کی حکومت اور سلطنت کو استحکام حاصل ہوتا ہے اور دشمن کے حملے کے وقت عوام اس کی پشت پر ہوتے ہیں۔ عادل حکمران سے مخلوق راضی رہتی ہے اور ان کی رضا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بھی ان سے راضی رہتا ہے۔ عدل و انصاف کرنے والا پہلے اپنے اعضاء کے ساتھ عدل کرتا ہے، ان کو گناہوں سے بچاتا ہے، اپنے اہل و عیال کے ساتھ عدل کرتا ہے، ان کو برائی سے اجتناب کرنے اور نیکی کی تلقین کرتا ہے، پھر عام مسلمانوں اور معاشرے میں نیکی کا حکم دیتا ہے اور برے کاموں سے روکتا ہے۔ عدل اور انصاف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی سیرت کی اتباع حاصل ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوتا ہے۔ عدل اور انصاف لوگوں کے حقوق اور ان کی امانتوں کی حفاظت کا ضامن ہے اور اس سے معاشرے میں بے چینی نہیں پھیلتی۔ عدل انصاف قائم کرنا لا الہ الا اللہ کی شہادت میں اخلاص کی علامت ہے۔ عدل و انصاف کرنے والے کو قیامت کے دن نور کا لباس پہنایا جائے گا۔ عدل و انصاف کرنے والا قیامت کے دن اللہ کی لعنت سے، فرشتوں کی لعنت سے اور لوگوں کی لعنت سے محفوظ رہے گا۔